وجهاد في سبيل الله، وجهاد في سبيل الله. لبيك يا صاحب القرآن، لبيك القرآن. وخر بقلم پر عاشق ہم ایمان بچانے نکلے گے، ہم جان ہتھیلی پر لے کر قرآن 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 سنانے نکلے گے۔ جنہوں نے قرآن مجید کی بے حرمتی کی نیت کر کے جائیں، انشاءاللہ ان کو اپنے ہاتھوں سے چرانے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ۔ ہتھیلی پر لے کر